جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ امید کرتا ہوں کہ آپ سب دوست خیر و عافیت سے ہوں گے۔ دوستو، جیسے کہ آپ کو پتا ہے کہ پورے پاکستان میں لاک ڈاؤن ہے، اور جس کی وجہ سے سکولز وغیرہ بھی، کالجز وغیرہ بھی ٹوٹلی بند ہیں۔ تو اس لیے میں آپ کو، گورنمنٹ نے یہ ایک ویب سائٹ لانچ کیا ہے جس کے اوپر آپ اپنے بچوں کو گھر بیٹھے تعلیم دے سکتے ہیں، اور وہ ویب سائٹ بالکل آفیشیل ہے۔ وہاں پہ آپ اپنے بچوں کو گھر بیٹھے تعلیم، جتنے بھی آپ وہ ان کے چیپٹرز ہیں، اور اسلامی تعلیم سے ریلیٹڈ ہو گئے، اردو تعلیم سے، انگلش سے، ٹوٹل مطلب کہ وہاں پہ لیکچر آپ اس کو مل سکتے ہیں۔ تو ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے آپ سب دوستوں سے ریکویسٹ کرنا چاہوں گا کہ اس چینل کو سبسکرائب کریں، اور ساتھ میں بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ان فیوچر میری ہر آنے والی نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی ملتا رہے۔ اور اس ویڈیو کو شروع سے لے کر لاسٹ تک لازمی دیکھیں، کیونکہ یہ پیرنٹس کے لیے بہت ہی ہیلپ فل ویڈیو ہونے والی ہے۔ اگر آپ اپنے بچوں کا مستقبل چاہتے ہیں کہ آپ کا ان کا گھر بیٹھے ان کو تعلیم ملتی رہے، تو سب سے پہلے آپ نے کوئی بھی براؤزر اوپن کر لینا ہے۔ جیسے میرے پاس کروم براؤزر ہے تو میں کروم براؤزر اوپن کر لیتا ہوں۔ کروم براؤزر اوپن کرنے کے بعد آپ نے سمپلی یہاں پہ سرچ کر لینا ہے تعلیم گھر۔ جیسے ہی آپ سرچ کریں گے تو فرسٹ میں یہ ویب سائٹ آ چکی ہے جس کا نام ہے تعلیم گھر ڈاٹ پنجاب ڈاٹ جی او وی ڈاٹ پی کے۔ تو آپ نے اس کو اوپن کر لینا ہے۔ اوپن کرنے کے بعد اس کا انٹرفیس کچھ اس طرح سے آئے گا۔ تو میں اس کو ڈیسک ٹاپ سائٹ کے اوپر کر لیتا ہوں تاکہ یہ آسانی سے دکھے آپ کو، اور پورا اس کا فرنٹ پیج آپ کو دکھ جائے۔ تو اس کا انٹرفیس کچھ اس طرح سے آئے گا۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ پنجاب گورنمنٹ کی آفیشیل ویب سائٹ ہے، اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی۔ فرسٹ پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آئیکون ہے ہر گھر بنے گا اسکول، تو یہ بچوں کے لیے بہت ہی امپورٹنٹ ہے۔ اور نیچے آپ دیکھ سکتے ہیں انگیج ملٹی میڈیا لیسنس فار میتھ اینڈ سائنس گریڈ 1 to 8 فار ناؤ۔ یہ صرف ابھی 1 to 8 گریڈ تک بچوں کے لیے ہے۔ شاید آگے بھی انہیں کوئی اپ ڈیٹ کرنی ہو، وہ پھر آگے ہی بتائیں گے۔ نیکسٹ ہے تعلیم گھر پروگرام شیڈیول فور کیبل ٹی وی آپریٹر۔ یہ اس کا انہوں جو آپ کو، آپ کے بچوں کو انہوں نے لیکچر دینے ہیں، وہ یوٹیوب کی ویڈیوز کے ذریعے دینے ہیں۔ تو وہ میں آپ کو آگے اسٹیپ بائی اسٹیپ بتاتا ہوں۔ اس کے بعد ڈاؤن لوڈ تعلیم گھر اسمارٹ فون ایپ۔ تو انہوں نے ابھی اپلیکیشن جو ہے وہ لانچ نہیں کیا، جیسے ہی وہ لانچ کریں گے تو انشاءاللہ اس کے اوپر میں آپ کو ویڈیو نیکسٹ بنا کے دوں گا، تاکہ اس میں بھی آپ کو آسانی ہو۔ اس میں بتاؤں گا کیا کیا انہوں نے فیچرز ڈالے ہیں، کیا کیا انہوں نے اس میں چینجنگ کی ہے۔ تو اس کے بعد آپ نیچے شیڈیول پہ آئیں تو یہ مین چیز یہی ہے شیڈیول، کیونکہ یہاں پہ انہوں نے ٹوٹل جتنے بھی لیکچر وغیرہ ہیں انہی میں دیے ہوئے ہیں۔ آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں فرسٹ میں اپریل ویک ون یہاں پہ آپ اوپن کریں گے شیڈیول، ویو شیڈیول۔ تو یہاں پہ آپ کے سامنے جتنے بھی انہوں نے ٹیچرس وغیرہ یہاں پہ لگائے ہوئے ہیں، یا کچھ بکس وغیرہ، لیکچر وغیرہ، اور کس ڈیٹ کو انہوں نے لیکچر دینا ہے، کس ڈیٹ کو ان کے چھٹی ہوتی ہے، تو ٹوٹل یہاں پہ موجود ہے۔ اس کے بعد دوسرے نمبر پہ ہے ریپیٹ شیڈیول۔ ریپیٹ شیڈیول میں آپ کو اوپن کر کے دکھاتا ہوں کہ ریپیٹ شیڈیول میں انہوں نے کیا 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 ہوا۔ ریپیٹ شیڈیول میں بھی وہی ہے، گریڈس وغیرہ ہو گئے، کس کے گریڈ تک ہیں، یہاں پہ 1 to 8 گریڈ تک ہے، اور اس میں بکس وغیرہ، لیکچر وغیرہ، چیپٹر وغیرہ ہو گیا، ٹاپکس کیا کیا ہیں اس میں، اور اس میں ٹیچرس کون کون سے ہیں، اور انہوں نے کس ڈیٹ سے کس ڈیٹ تک، اور کیا ٹائم ٹیبل ہے، وہ ٹوٹل یہاں پہ آپ کو موجود ملے گا۔ اس کے بعد ہے ڈاؤن لوڈ کانٹینٹ۔ ڈاؤن لوڈ کانٹینٹ کے اوپر جیسے ہی آپ کلک کریں گے، اور دوبارہ سے پھر یہ ڈاؤن لوڈ کا آپشن آ جائے گا، تو آپ یہاں پہ کلک کریں گے تو یہ آپ کو سیدھا ڈاکومنٹس فائل میں لے جائے گا۔ تو آپ نے کسی بھی براؤزر سے اسے اوپن کر لینا ہے، یا پھر کسی بھی ڈاکومنٹس اپلیکیشن سے اسے اوپن کر لینا ہے۔ تو یہاں پہ ٹوٹل ہی لیکچر جو ہیں وہ ویڈیو کی صورت میں موجود ہیں، جس لنک کے اوپر یا جس ویڈیو کے اوپر آپ کلک کریں گے تو وہ آپ کو سیدھا ہی یوٹیوب چینل میں لے جائے گا۔ آپ نیچے اس کی دیکھ سکتے ہیں جو کئی صورتحال ہمارے ملک میں چل رہی ہے اس کی احتیاطی تدابیر، تو آپ نے اس کے اوپر لازمی سے عمل کرنا ہے۔ تو چلیے فرسٹ ہم نے لیکچر کے اوپر کلک کر دیتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ اس میں کون سی ویڈیو انہوں نے دیا ہوا، کس طرح سے انہوں نے سمجھا رکھا ہے۔ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ان کا چینل اوپن ہو گیا ہے، اور تعلیم گھر کے نام سے یہ چینل انہوں نے بنایا ہوا ہے، اور ٹوٹل یہاں پہ اسلامک اسٹڈی کے حوالے سے بھی ہے، اور جس طرح کی اسٹڈی بچوں کی ہوتی ہے وہ ٹوٹلی موجود ہے۔ آپ اس کو چاہے تو یوٹیوب کی اپلیکیشن ڈاؤن لوڈ کر کے وہاں پہ دیکھ سکتے ہیں، یا پھر اسی اپلیکیشن سے بھی دیکھ سکتے ہیں۔ تو آپ یہاں سے اس کو سبسکرائب کر کے بھی کر سکتے ہیں۔ تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ان کی میتھ کی لیکچر بھی موجود ہیں، اور ٹوٹل مطلب جتنے بھی بچوں کے لیسنز ہوتے ہیں وہ یہاں پہ
आपको मौजूद मिलेंगे। उसके बाद चलते हैं हम वीक टू के ऊपर, वहाँ पे शेड्यूल देख लेते हैं कि क्या शेड्यूल है इनका वीक टू में। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि 1-8 ग्रेड, मतलब कि वो यहाँ भी थोड़ी बहुत चेंजेज होंगी, टीचर्स वगैरह हो गया, यहाँ पे लेक्चर वगैरह हो गया, टॉपिक कि यहाँ पे उन्होंने किस किस टॉपिक के ऊपर बनाना है, मतलब कि सेकेंड वीक में भी टोटल वही तरीका है। तो ये वेबसाइट बहुत ही इम्पोर्टेंट है आपके लिए, अपने आपके बच्चों के मुस्तकबिल के लिए। आप यहाँ से अपने बच्चों को तालीम हासिल कराएं जब तक लॉकडाउन ख़त्म नहीं होता या जब तक उनके स्कूल्स ओपन नहीं होते। तो इंशाल्लाह जब इसकी एप्लीकेशन लॉन्च होगी तो इंशाल्लाह मैं एप्लीकेशन के ऊपर भी नेक्स्ट वीडियो में आपको बना के लाऊंगा और उसमें बताऊंगा कि उसमें उन्होंने क्या क्या फीचर्स डाले हैं और क्या क्या उन्होंने चेंजिंग की है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपके लिए वीडियो हेल्पफुल होगी। तो इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।